महक असलम ने आपको बताया था कि बेटियां बेटों से कम कहीं नहीं होती। मैं समझता हूं कि ये कम वाली बात तो है ही नहीं, बराबरी है, बराबरी, बिल्कुल बराबरी। ऐसे में मुल्तान की 19 साला मारिया इस चीज़ को सच साबित कर रही हैं। इन्होंने वालिद की बीमारी के बाद घर की किफालत का बीड़ा अपने सर ले लिया, और ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, पूरे घर को चलाना और घर की हर एक चीज़ मैनेज करना। मारिया वालिद के साथ मिलकर लोगों के घरों में रंगो रोगन करती हैं, जिससे घर का गुजर बसर होता है। पहले आपको राशिद हमीद की रिपोर्ट हम दिखाते हैं, फिर ये बाहिम्मत लड़की हमारे साथ मौजूद होंगी, इनसे भी गुफ्तगू करेंगे। बेटियां बेटों से कम नहीं होती। मुल्तान की 19 साला मारिया इसकी जीती जागती मिसाल है। वालिद दिल के आर्जा में मुब्तला हुए तो बेटी ने बेटा बनकर दिखाया। वालिद के साथ मिलकर घरों को पेंट करने का मुश्किल काम शुरू कर दिया। मैं भी आम लड़कियों की तरह लड़की हूँ, मगर घर की मजबूरियाँ, हालात इंसान से बहुत कुछ करवा देते हैं। मेरे अम्मी अबू दोनों बीमार रहते हैं, तो मेरा कोई भाई नहीं है, तो इस वजह से मुझे अपने घर की कफालत के लिए खुद मेहनत मजदूरी करनी पड़ रही है। 3 छोटी बहनों और बीमार वालदा की कफालत के लिए बाहिम्मत लड़की को मजबूरन हाथ में रंग का डब्बा और ब्रश पकड़ना पड़ा। हमारी जिंदगी का ये आसरा भी है। 7 से 800 रुपए की दिहाड़ी पर काम करने वाली बाप बेटी की लाजवाल मोहब्बत सबके लिए मिसाल बनी हुई है। कौम की इस बाहिम्मत बेटी ने वजीर आज़म पाकिस्तान से अपने घर और वालदा के इलाज की अपील की है। कैमरामैन अकमल खोकर के साथ राशिद हमीद, समा, मुल्तान। रिपोर्ट हमने आपको दिखाई है। अब ये बाहिम्मत लड़की मारिया और इनके वालिद जो हैं वो हमारे साथ मौजूद है। खालिद साहब, मारिया और आपके वालिद जो हैं, हम दोनों को गुड मॉर्निंग, अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मारिया, सबसे पहले मैं आपसे बात का आगाज़ करूँगी, चूँकि हम जब भी बेटियों की बात करते हैं ना, तो हमेशा ये कहते हैं कि ठीक है, बेटियां क्या कर लेंगी, पैदा हो गई हैं, खिलाएंगे पिलाएंगे, उसके बाद शादी हो जाएगी, अपने अपने घरों को चली जाएंगी। और पंजाब में तो बड़ी बात है कि हमेशा बेटियों कहते हैं कि पराया धन है, लेकिन आपने इस चीज़ को जिस तरह से गलत साबित किया है, आपकी हिम्मत को हम सलाम पेश करते हैं। प्लीज़ ज़रा मुझे अपने बारे में बताएं, आपकी एज क्या है, कब से वालिद साहब के साथ ये काम कर रही हैं, कितना चैलेंजिंग लगता है आपको ये काम? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मारिया खालिद है। एज मेरी 19 साल है। मैं पिछले 9 साल से पेंट का काम कर रही हूँ पापा के साथ, और माशाल्लाह मेरी 3 बहनें हैं मुझसे छोटी। अच्छा मारिया, ये बताएं कि ये जो घर में पेंट करना है, ये अब तक तो खालिसतन जो है ना मर्द ही जाके करते हैं, लड़के जाके करते हैं। हम जब आपके ये मनाजिर भी देख रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आप जाके सिर्फ आपने ब्रश कर लिया, प्रॉपर यानी पहले रेगमाल से पुराने रंग को उखाड़ना, उसके बाद कोट दर कोट लगाना। तो जब आप जाती हैं किसी भी घर में ये काम करने के लिए, तो कैसा रिएक्शन मिलता है आपको? जी माशाल्लाह बहुत अच्छा रिएक्शन मिलता है। लोग बहुत खुश होते हैं कि मैं इतने अच्छे से काम करती हूँ, बल्कि मेरे हाथ के काम को बहुत पसंद करते हैं। बहुत सफाई से मैं काम करती हूँ, और मैंने पिछले 9 साल से जब से ये काम मैंने शुरू किया है, माशाल्लाह बहुत कुछ मुझे इसमें सीखने को मिला है। बहुत कुछ मैंने सीखा है, डिज़ाइनिंग का काम, सादा काम, ये डोर की पॉलिशिंग, छतों की डिज़ाइनिंग, हर तरह का काम माशाल्लाह मैंने सीखा हुआ है। अच्छा मारिया, आप बहुत अच्छा रिएक्शन मिलता है। आप 9 साल से ये काम कर रही हैं और आपकी एज 19 ईयर्स है। आप मुझे ये बताएं कि मारिया खुद क्या बनना चाहती है, वो क्या चाहती थी कि वो ज़िंदगी में क्या बने? क्योंकि अमूमन लड़कियां कहती है तो डॉक्टर बनना है हमने, या इंजीनियर बनना है। मारिया क्या चाहती थी जब 8 साल की, 6 साल की, 7 साल की, 9 साल की थी? तो उसके जहन में क्या था, पढ़ लिख कर क्या बनेगी? मेरे जहन में ये था कि मैं भी आप लोगों की तरह एक न्यूज़ एंकर बनना चाहती थी। मुझे बहुत अच्छी लगते थे न्यूज़ चैनल्स, जो न्यूज़ एंकर बातें करते थे, मुझे बहुत अच्छी लगती थी। मेरी दिली ख्वाहिश भी यही थी कि मैं एक न्यूज़ एंकर बनूं, मगर किस्मत ने साथ ही दिया। उस वक्त हमारे घर के हालात कुछ ऐसे थे कि मुझे पढ़ाई छोड़नी पड़ गई। पढ़ाई छोड़ने के बाद फिर 10 साल की एज थी और कोई हुनर हाथ में नहीं था, पढ़ाई भी अधूरी थी, तो कोई काम और नहीं कर सकती थी। इस वजह से फिर इस काम में आ गई। ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है मारिया, हम आपके वालिद से ज़रूर बात करेंगे, लेकिन जब आपने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया ही है तो फिर एक काम करते हैं, अभी बैठे बैठे आपको न्यूज़ एंकर बनाते हैं, अभी बैठे बैठे। और आप जैसे हम कहते हैं ना, मैं हूँ फैसल करीम, मैं हूँ महक असलम, तो आप मौजूद हैं। आपने इस तरह बोलना है, अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं नया दिन,
اور میں ہوں ماریہ خالد. آپ نے بس یہ 3 جملے بولنے اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. السلام علیکم، میں ہوں ماریہ خالد اور آپ دیکھ رہے ہیں نیا دن. زبردست. یہ ہو گیا، نیوز اینکر بن گئے آپ. یہ آپ کی جو خواہش تھی، دیکھیں اللہ پاک آپ کو اسی طرح سے کامیابیاں دے اور آپ کی ہر خواہش آپ کی پوری کرے. آپ کے والد صاحب سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. خالد صاحب، آپ کا بھی شکریہ، آپ نے وقت دیا. ایک بیٹی جب باپ کا سہارا بنتی ہے تو باپ یہ کہتا ہے کہ اگر ایسی بیٹیاں ہوں تو فخر سے سر اٹھا کے میں چل سکتا ہوں. آپ کی بیٹی آپ کے کاندھے سے کاندھا ملا کر گھر کی ہر ذمہ داری پوری کرتی ہے. گھر کی کفالت کا اپنے ننھے کاندھوں پر اس نے ذمہ داری، یہ بوجھ اٹھایا ہوا ہے. آپ پلیز شیئر کیجئے گا کہ جو ہمارا معاشرہ ہے وہاں پر بیٹی کی پیدائش اور بیٹی کی تعلیم، لیکن جب بیٹی اتنا اچھا اور مضبوط بازو بن کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو یقیناً باپ کو فخر محسوس ہوتا ہے. جی السلام علیکم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا. جی میرے خیال سے بیٹیاں، آپ نے کہا کہ بھی بیٹیاں بیٹوں کے برابر ہوتی ہیں، اور مجھے آج ایسا لگتا ہے کہ بیٹیاں برابر نہیں، بہت زیادہ آگے ہیں. کہ میری بیٹی نے شاید اگر میرا بیٹا ہوتا وہ بھی میرا نام روشن نہیں کر سکتا تھا، میری تو اتنی حیثیت بھی نہیں تھی. اور ماشاءاللہ میری بیٹی نے ساری زندگی جو ہم خود محنت کر کے اپنا نام روشن نہیں کر سکتے تھے، وہ ماشاءاللہ میری بیٹی نے میرا نام بھی روشن کیا. اور ہمارے گھر کے جو اس کی ذہانت ہے کہ بھی گھر کو اپنا گھر سمجھنا ہے، تو ایسا کم بچوں میں دیکھنے کو ملتا کہ اپنے گھر کی طرف یہ ایسی سوچ رکھیں. زیادہ تر اپنی خواہشات کا اظہار کرتے ہیں بچے کہ ماں باپ کو بلکہ تنگ کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ لے کے دیں. ہماری بچی نے ہمارا اتنا ساتھ دیا کہ بھی میرا سر فخر سے بلند ہو گیا. اور میں امید کرتا ہوں کہ میری اس بچی کو دیکھ کے اور بچوں کو بھی یہ سبق ملے کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو کس طرح ان کے ساتھ رہنا ہے. اچھا خالد صاحب، جیسے کہ ماریہ میری بہن نے خود بھی اس چیز کا اظہار کیا کہ وہ کیا کرنا چاہتی ہے، تو آپ حکومت سے کوئی گزارش کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ ہم تو یہاں سے بیٹھ کے اس پلیٹ فارم سے یہ گزارش کم از کم پنجاب حکومت سے ضرور کرنا چاہیں گے کہ ان کی پڑھائی لکھائی کا بھی بندوبست کیا جائے، اور ان کے جو پھر خواب ہیں نا وہ والے، وہ پھر میں پرسنل اس کو لیتا ہوں. اور آگے چل کے ماری جب پڑھائی مکمل کرتی ہیں تو پھر ان کی ٹریننگ اور اس کے پھر باقاعدہ آغاز اس کام کریں گے. لیکن آپ اس وقت خالد صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب سے کیا درخواست کرنا چاہیں گے؟ نہیں سر، میں کسی سے کوئی درخواست نہیں کرنا چاہتا. میں صرف اپنے بچوں کو یہ تربیت دیتا ہوں کہ اپنی محنت سے کچھ بنے، کسی کا محتاج نہ بنے، چاہے وہ وزیر اعظم ہو چاہے کچھ بھی. میں نے ہمیشہ اپنے بچوں کو یہی تربیت دی ہے کہ تھوڑا ملے زیادہ ملے جو بھی ہو اپنی محنت سے کرنا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ برکت ڈالتا ہے محنت میں ہم اس کو بہت عظمت سمجھتے ہیں. بے شک. اور یہ جو آپ کی تربیت ہے نا، یہ آپ کی بیٹی نے جس طرح سے کہہ رہی کہ وہ 19 ایئرس کی اور 9 سال ہو گئے انہیں یہ کام کرتے ہوئے، یہ وہ شروع سے جو ماں باپ بچوں کو براٹ اپ دیتے ہیں نا وہ پھر نظر بھی آتا ہے، جس طرح سے ماریہ میں ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. اچھا ماریہ، آپ مجھے یہ بتائیں گھر میں کون کون موجود ہے؟ آپ ہیں، آپ کی بہنیں ہیں، اور کون ہیں؟ جی میں ہوں، میری امی ہیں، ابو ہیں اور 3 چھوٹی بہنیں ہیں. اچھا، تو جو آپ ابو کے ساتھ یہ کام کرتی ہیں، رنگ و روغن کا کام کرتی ہیں، دوسروں کے گھروں میں رنگ بھرتی ہیں آپ، تو یہ اس سے جو آمدن ہوتی ہے گھر کا گزر بسر آسانی سے ہو جاتا ہے؟ جی اگر ہمارا کام چلتا رہے تو بہت اچھا گزر بسر ہوتا ہے. ماشاءاللہ اس کام میں اچھی آمدن ہو جاتی ہے، کام لگا رہے تو 700-800 روپیہ دیہاڑی بن جاتی ہے. اچھا ماریہ، مجھے بچے یہ بتاؤ کہ آپ کتنی آپ کی ایجوکیشن ہے، کتنی کلاسز پڑھی ہوئی ہیں آپ نے؟ میں نے 8 تک پڑھا ہے. اوکے، اس کا مطلب یہ کہ آپ اردو اخبار اچھے سے پڑھ سکتے ہو؟ جی ماشاءاللہ بہت اچھے سے پڑھ. تو پھر آپ نے مجھ سے وعدہ کرنا ہے یہ کہ آپ نے جو آپ کا مطالعہ ہے نا اور اخبار بینی ہے اس کو آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. ہم ابھی تو آپ سے الوداع لیں گے، لیکن آپ نے جس خواہش کا اظہار کیا اس سے میں بہت خوش ہوا ہوں، اور بہت مجھے اچھا لگے گا کہ آپ یہ کام کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ تھوڑا سا اخبار کا مطالعہ روز کریں، اپنی اردو کی روانی بہتر کریں، 15 منٹ 20 منٹ جتنا آپ کو ٹائم ملتا ہے، صبح اٹھ کے رات کو سونے سے پہلے وہ آپ کریں، کوئی سا بھی پڑھیں، اور وہ کرنے کے بعد اپنی زبان میں روانی لائیں، اور پھر ہم لازمی
آپ کو دوبارہ مدعو کریں گے اور چانس دیں گے کہ آپ یہاں پہ نا چھوٹا سا آڈیشن دیں, اور ہم اللہ میاں سے دعا کرتے ہیں کہ آپ کی ہمت دوسروں کے لیے اسی طرح مشعل راہ بنتی رہے. بہت شکریہ آپ کا, اور آپ مجھ سے وعدہ کر کے جا رہی ہیں کہ اب سے آپ نے جو ہے نا اس طرح مطالعہ کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ جی بالکل ضرور. چلیں جی, وعدہ ہو گیا, ٹھیک ہے. بے حد شکریہ ماریہ, اور آپ کے والد صاحب خالد صاحب موجود تھے, آپ دونوں کا.